الرحمن الرحيم هم قعد الله كي شكر گزار ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی ہمارے لیڈر نے جو جدوجہد کی ایک سازش کے تحت عمران خان کو جو حکومت سے نکالا اور امریکہ سازش کے تحت آج اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو سرخرو کر دیا آج پوری قوم عمران خان کے پیچھے کڑی ہے آج وہ یہ سمجھ گئے ہیں کہ ہم نے اس ملک کو ایک آزاد ملک دیکھنا ہے ہم نے کسی کی غلامی نہیں کرنی ہے اور آج اس کا پہلا قدم ہے کامیابی کا میں اپنے تمام کارکنوں کو خواہش کرتا ہوں کہ کل یوم تشکر منائیں دو رکعت نفل پڑھیں اور اللہ کے حضور سے دریز ہوں اور عہد کریں کہ ہم نے اس پاکستان کو وہ پاکستان بنانا ہے جو قائد اعظم کا پاکستان ہے زندہ باد پاکستان زندہ باد